बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फॉरवर्ड पब्लिक स्कूल जमात हश्तम की ई लर्निंग में खुशामदीद कहती हूँ। मैं हूँ आपकी टीचर आमरा समी। बेटा, आज हम नज़म हमद पढ़ेंगे जिसके शायर का नाम है इल्ताफ़ हुसैन हाली। बेटा, नज़म शुरू करने से पहले मैं शायर का तारुफ बताऊंगी आपको। मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ बेटा अगर आपको याद हो हम पहले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। उस सबक का नाम इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत है। इल्ताफ़ हुसैन हाली को वहाँ पे हमने बेटा बतौर मुसन्निफ़ पढ़ा था। यहाँ पे हम इल्ताफ़ हुसैन हाली का तारुफ बतौर शायर पढ़ेंगे। नज़म है हमद, शायर है मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली। 1837 में आप पैदा हुए और 1914 में आपने वफ़ात पाई। तखल्लुस है आपका हाली, अदबी हैसियत है आपकी शायर तनकीद निगार। मशहूर नज़म है बेटा आपकी मुसद्दस हाली। अहम तसानीफ में है हयात सादी, यादगार गालिब। इनकी बेटा और तसानीफ के बारे में आपने इस्लाम में गदागरी की मज़म्मत में पढ़ा हुआ है। बेटा, इल्ताफ़ हुसैन हाली 1837 में पानीपत में पैदा हुए। इल्ताफ़ हुसैन हाली ने मोहम्मद हुसैन आज़ाद के साथ मिलकर जदीद मुशायरों की बुनियाद डाली। बच्चे, ये पॉइंट्स आपको याद होने चाहिए क्योंकि ये नुकात आपके ऑब्जेक्टिव में आ सकते हैं। सर सैयद अहमद ख़ान की फरमाइश पर इल्ताफ़ हुसैन हाली ने अपनी मशहूर नज़म मदुजज़र इस्लाम लिखी जो मुसद्दस हाली के नाम से मशहूर हुई। अगर आपसे पूछा जाए कि सर सैयद अहमद ख़ान की फरमाइश पर इल्ताफ़ हुसैन हाली ने अपनी कौन सी मशहूर नज़म लिखी, तो बेटा आपको याद होना चाहिए मदुजज़र इस्लाम। इल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब में शायर, तनकीद निगार और नसर निगार की हैसियत रखते हैं। बेटा, इल्ताफ़ हुसैन हाली की नसर बहुत सादा और सलीस है। हाली का अंदाज तहरीर बेसाख्ता और बेतकल्लुफ़ है, यानी उसे पढ़ के बच्चे मज़ा आता है। इल्ताफ़ हुसैन हाली की तहरीर पढ़कर संजीदगी और मतानत का एहसास होता है, यानी उनके बेटा जो मौज़ूआत वो चुनते हैं वो इंतहाई संजीदा होते हैं। नसर हो या नज़म, हकीकत निगारी हाली की तहरीरों में नुमायां नज़र आती है, यानी चाहे वो नसर उन्होंने लिखी हो या उन्होंने नज़म लिखी हो, हकीकत निगारी उनकी तहरीरों का एक अहम जुज़ है। बच्चे, इल्ताफ़ हुसैन हाली की वफ़ात 1914 में हुई। बेटा, ये आपके ऑब्जेक्टिव में आ सकता है कि इल्ताफ़ हुसैन हाली की वफ़ात कब हुई, इल्ताफ़ हुसैन हाली किस किस्म की शायरी करते थे, या इल्ताफ़ हुसैन हाली की नसर या नज़म जो थी वो हकीकत निगारी पर मबनी थी। ये नुकात बेटा आपको याद होने चाहिए। बाकी इसका तफसीली तारुफ जो है हम सबक इस्लाम की गदागरी में पढ़ चुके हैं। बेटा, अब आप सफ़ा नंबर 100 पर देखें। नज़म हम शुरू करते हैं। मैं अशार पढ़ूंगी बेटा, साथ साथ आपको उसके मानी और वजाहत बताती जाऊंगी। पेंसिल आपके हाथ में होनी चाहिए ताकि मुश्किल अल्फाज के मानी आप लिख सकें अपने पास। बेटा, सबसे पहले तो जब भी नज़म हम पढ़ते हैं ये याद रखें कि नज़म का पहला शेर जो है वो मतला कहलाता है। पहला शेर मतला कहलाता है। शेर में 2 मिसरे होते हैं। 2 मिसरों के मजमुए को हम शेर कहते हैं। मैं नज़म शुरू कर रही हूँ। कब्ज़ा हो दिलों पर क्या और इससे सिवा तेरा, एक बंदा नाफरमा है हमद सिरा तेरा। बेटा, जब भी आप कॉपीज़ पे काम करेंगे, टेस्ट करेंगे या पेपर आप लोग करेंगे, शेर लिखने के बाद आपने हवाला शायर ज़रूर लिखना है। हवाला शायर में बेटा हम 4 चीज़ें लिखते हैं। नज़म का नाम यानी नज़म हमद है ये हमारे पास। शायर इसके कौन है? मौलाना इल्ताफ़ हुसैन हाली। अदबी हैसियत उनकी क्या है? शायर, नकाद, नसर निगार। मशहूर नज़म मुसद्दस हाली। बेटा बच्चे, पहला लफ्ज़ है सिवा। सिवा के मानी है इससे बढ़कर। हमद सिरा, अल्लाह की तारीफ बयान करने वाला। नाफरमान, सरकश।
بچے اس کی وضاحت کچھ اس طرح ہے۔ سورہ فاتحہ کے شروع میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کو پالنے والا ہے، بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ بیٹا شاید اللہ کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہا ہے اس شعر میں کہ اے اللہ، سب لوگوں کے دل تیرے قبضے میں ہیں۔ قبضہ ہو دلوں پر کیا اور اس سے سوا تیرا۔ شاعر کہتا ہے کہ اے اللہ، سب لوگوں کے دل تیرے قبضے میں ہیں۔ اللہ کی عبادت اور اطاعت انسان کی فطرت میں شامل ہے، یعنی یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کی فطرت میں ڈال رکھا ہے اپنی عبادت کرنا اور اطاعت کرنا۔ سب انسان کسی نہ کسی انداز سے، کسی نہ کسی طریقے سے اللہ کی عبادت اور بندگی کے ساتھ اس کی حمد و ثنا میں مصروف رہتے ہیں۔ یہاں تک شاعر کہتا ہے بیٹا کہ ایک بندہ نافرمان ہے حمد سرا تیرا، کہ یعنی نافرمان اور گنہگار شخص بھی غیر شعوری طور پر اللہ کی ذات کا اقرار کرتے ہوئے اس کی حاکمیت کو تسلیم کرتے ہیں، یعنی وہ لوگ جو کہ گنہگار ہیں، جو کہ نافرمان ہیں، وہ بھی اللہ تعالیٰ کے تعریف کرتے ہیں۔ انسان اپنے اللہ کے آگے سر جھکاتا ہے اور اس کی صفات بیان کرتا ہے، یعنی اس کی خوبیاں بیان کرتا ہے۔ شعر نمبر 2 ہے بیٹا، گو سب سے مقدم ہے حق تیرا ادا کرنا، بندے سے مگر ہوگا حق کیوں کر ادا تیرا۔ حوالہ شاعر آپ نے لازماً لکھنا ہے۔ مقدم کے معنی ہے سب سے اہم، کیوں کر کیسے، ادا کرنا نبھانا، گو اگرچہ۔ بیٹا شاعر کہتا ہے کہ سب سے پہلا حق انسان پر اللہ تعالیٰ کا ہے، لیکن اللہ کا حق ادا کرنا سب سے مشکل ہے۔ حقیقت میں تخلیق آدم کا اصل مقصد اللہ کی عبادت اور بندگی ہے۔ انسان اس دنیا میں آ کر اس کی چہل پہل میں گم ہو گیا ہے، یعنی دنیا کی رونقوں میں گم ہو گیا ہے، اور عیش و آرام کی زندگی اس کی زندگی کا مقصد بن گیا ہے۔ انسان اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بچے ہر جائز اور ناجائز طریقے اختیار کرتا ہے، اور اس کی وجہ سے وہ اپنے رب کی ناراضگی مول لیتا ہے، یعنی اپنے رب سے دور ہو جاتا ہے۔ بچے انسان بندگی کو فراموش کر کے جھوٹ، ظلم اور ناانصافی سے ناپسندیدہ کاموں کا شکار ہو جاتا ہے، اور ایسے میں شیطان انسان کو گمراہ کرنے کا موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتا۔ بیٹا حقیقت میں شاعر ہمارے دل میں یہ احساس پیدا کر رہا ہے کہ انسان کو اپنی کمزوریوں پر قابو پا کر اللہ کی عبادت کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ بیٹا تیسرا شعر ہے، محرم بھی ایسا ہے جیسا کہ ہے نامحرم، کچھ کہہ نہ سکا جس پر یہاں بیٹتے کھلا تیرا۔ محرم بیٹا دوست، رازدار، یا یہاں بھید، راز۔ شاعر کہتا ہے بیٹا جب کوئی بندہ عبادت کے ذریعے اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے اور اپنی ہمت اور ظرف کے مطابق معرفت حاصل کر لیتا ہے، یعنی اللہ کے قریب ہو جاتا ہے، تو اسے محرم یعنی واقف راز کہتے ہیں۔ ایسا شخص جس قدر چاہے اسرار حق سے آگاہ ہو جاتا ہے، مگر ذات باری تعالیٰ کے اسرار و رموز الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا، یعنی وہ جو کچھ بھی ہو جائے اللہ کے رازوں کو اپنے الفاظ میں بیان نہیں کر سکتا۔ وہ شخص اسے بیان کرنا چاہے بھی تو اسے موزوں الفاظ نہیں ملتے۔ گویا بیٹا ایسا شخص جو ہے وہ نامحرم ہی ہوتا ہے۔ اس صورت میں لوگوں کے لیے جاننے والا بھی نہ جاننے والے کے برابر ہے، کیونکہ دونوں تیری حقیقت کو پوری طرح سمجھ نہیں پاتے۔ شعر نمبر 4 ہے، جچتا نہیں نظروں میں یہاں خلت سلطانی، کملی میں مگن اپنی رہتا ہے گدا تیرا۔ الفاظ بیٹا ججنا نظروں میں بھا جانا، خلت شاہی لباس، مگن اپنے حال میں مست رہنے والا۔ بیٹا اس شعر میں شاعر کہتا ہے کہ ہمارا مذہب ہمیں خودی کا درس دیتا ہے۔ خودی سے مراد کیا ہے بچے؟ خودی سے مراد ہے خود کو پہچاننا۔ جب کوئی بندہ حقیقی معنوں میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتا ہے، اس کی عبادت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ بھی اسے معرفت عطا کرتا ہے۔ شاعر کہتا ہے بیٹا
کہ اے اللہ تیرے در کا سوالی اپنے معمولی لباس میں بھی مطمئن نظر آتا ہے اور وہ صرف تیری رضا حاصل کرنا چاہتا ہے، یعنی اس کا مقصد جو ہے صرف تیری رضا حاصل کرنا ہے، اسے دنیا کی کوئی چیز نہیں چاہیے ہوتی۔ تیرے در کے سوالی کو دنیاوی عیش و آرام اور لباس کی کوئی طلب نہیں ہوتی۔ بچے، شاعر حقیقت میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جن کی خاطر یہ پوری کائنات تخلیق کی گئی ہے۔ شعر نمبر 5 دیکھیں بیٹا۔ عظمت تیری مانے بن کچھ بن نہیں آتی یاں، ہے خیرہ و سرکش بھی دم بھرتے صدا تیرا۔ بیٹا الفاظ مانی ہے عظمت بڑائی، سرکش نافرمان، بن بغیر، بن بنانا۔ اس شعر کی بیٹا وضاحت کچھ اس طرح ہے کہ دنیا میں ہر مذہب کے لوگ ذات باری تعالیٰ کی عظمت کو تسلیم کرتے ہیں۔ شاعر نے اللہ تعالیٰ کی عظمت کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ اس کی ذات بہت عظیم ہے اور اس کی بڑائی تسلیم کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہے۔ وہ لوگ جو بظاہر نافرمان اور باغی ہوتے ہیں، وہ بھی وقت آنے پر اللہ کی بزرگی کا اعتراف کرنے پر مجبور ہو جاتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی بزرگی کو ماننے پر مجبور ہو جاتے ہیں۔ بیٹا اللہ نے انسان کو عقل و شعور کی نعمت عطا کی ہے، مگر انسان اس نعمت کا استعمال صرف اللہ کی قائم کردہ حدود میں رہ کر ہی کر سکتا ہے۔ اس لیے انسان کو ہر لمحے یہ احساس رہتا ہے کہ اللہ کے سوا اس کی مدد کوئی نہیں کر سکتا۔ اس لیے جب انسان سے کوئی گناہ سرزد ہوتا ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، تو وہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات سے ہی معافی کا طلبگار ہوتا ہے۔ شعر نمبر 6 کی طرف دیکھیں بیٹا۔ تو ہی نظر آتا ہے ہر شے پہ محیط ان کو، جو رنج و مصیبت میں کرتے ہیں گلہ تیرا۔ محیط پھیلا ہوا، رنج غم، گلہ شکایت یا شکوہ۔ بیٹا اس شعر میں شاعر الطاف حسین حالی کہتے ہیں کہ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے، وہی زندہ کرتا ہے، وہی موت دیتا ہے، جسے چاہے بے حساب رزق دیتا ہے، جسے چاہے کم رزق دیتا ہے، جسے چاہے بادشاہ بنا دیتا ہے، جسے چاہے غلام بنا دیتا ہے۔ بیٹا شاعر کہتا ہے اللہ تعالیٰ تقدیر ساز ہے، تمام دنیا کے لوگ اس کی بادشاہی کو مانتے ہیں، لوگ مصیبت میں اسی کو پکارتے ہیں، صرف وہی رنج و الم دور کرتا ہے، یعنی ہماری تکلیفوں کو دور کرنے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ ہی کی ہے۔ کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جو رنج و مصیبت کے وقت اللہ تعالیٰ سے شکایت کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ ان کی شکایت کرنے کی وجہ یہ نہیں کہ وہ اللہ کے نافرمان ہیں، بلکہ ان کے اس رویے کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ وہ اللہ کو ہر چیز پر غالب سمجھتے ہیں اور وہ اپنی فطری کمزوریوں سے مجبور ہو کر ایسا کرتے ہیں۔ بچے وہ اپنے اس انداز پر غور کرتے ہیں تو ان کو یہ بات سمجھ میں آ جاتی ہے کہ اللہ کے حکم کے بغیر کوئی چیز حرکت نہیں کر سکتی۔ جب اللہ چاہے گا وہ اپنی مہربانی اور رحمت سے ہماری ساری مشکلات دور کر دے گا۔ بیٹا شعر نمبر 7 دیکھیں۔ نشے میں وہ احسان کے سرشار ہیں اور بے خود، جو شکر نہیں کرتے نعمت پہ ادا تیرا۔ احسان بھلائی، سرشار لبریز، بے خود مدہوش۔ بیٹا اس شعر میں شاعر اللہ تعالیٰ کی مہربانی اور نوازشوں کا ذکر کرتے ہوئے کہتا ہے کہ سورہ رحمان میں اللہ تعالیٰ خود اپنی نعمتوں کے بارے میں کہتا ہے کہ اے بندے تم اللہ کی کس کس نعمت کو جھٹلاؤ گے، مطلب یہ کہ اللہ کی نعمتیں ہمیں چاروں طرف سے گھیرے ہوئے ہیں۔ بچے شاعر کہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی فراوانی سے بعض اوقات انسان حیران رہ جاتا ہے، وہ دل سے شکر ادا کرتا ہے لیکن احسانوں کے بوجھ تلے اس کی زبان بند ہوتی ہے۔ وہ لوگ جو اللہ کا شکر ادا کرنے کی ضرورت محسوس نہیں کرتے کہ اے اللہ اپنے شکر گزار بندوں کے لیے کیسے کیسے درجات مقرر کر رکھے ہیں۔ اللہ نے اپنے بندوں کے لیے مختلف انعامات مقرر کر رکھے ہیں، مختلف انعامات سے اس کو نواز رکھا ہے، لیکن بعض لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ شعر نمبر 8 دیکھیں بیٹا۔ طاعت میں ادب تیرا اسیاں سے ہے گو بڑھ کر، اسیاں میں ہے طاعت سے اقرار سوا تیرا۔ طاعت یعنی فرما برداری، اسیاں گناہ، اقرار تسلیم کرنا،
सिवा ज़्यादा बढ़कर। बेटा शायर इस शेर में कहता है कि अल्लाह ताला के ताबेदार और सरकश बंदों का मवाजना कर रहा है, यानी उनका फ़र्क बता रहा है। वो अल्लाह को मुखातिब करके कह रहा है कि बज़ाहिर तेरे फरमाबरदार बंदे इताअत और फरमाबरदारी में गुनहगारों से आगे होते हैं, लेकिन गुनहगार बंदा जब तौबा करके अल्लाह की ज़ात की तरफ रजू करता है तो बड़े खलूस से अपना फ़र्ज़ निभाता है। लिहाजा उनका इकरार बंदगी फिर अताअत गुजारों से भी बढ़कर होता है, यानी जब वो तौबा कर लेते हैं तो वो उस तौबा को पूरा करने की, उस तौबा के बाद किसी किस्म का गुनाह ना करने की मुकम्मल कोशिश करते हैं। शेर नंबर 9 देखें बेटा। आफाक में फैलेगी कब तक न महक तेरी, घर घर लिए फिरती है पैगाम सबा तेरा। बेटा इसके अल्फाज मानी देखें। आफाक उफक की जमा यानी दुनिया, महक खुशबू, सबा हवा। बच्चे शायर इस शेर में कहता है, अल्लाह ताला की अज़मत के बारे में बताते हुए कहता है कि ये वो ज़ात है जो किसी को नज़र नहीं आती, मगर सबकी नज़रों से पोशीदा होने के बावजूद खुद अल्लाह ने आयतुल कुर्सी में अपनी ज़ात और इल्म की वसअत का इजहार किया है। अल्लाह ताला बेटा दुनिया में किसी को नज़र नहीं आता, लेकिन अल्लाह अपनी नेमतों से, अपनी कुदरतों से लोगों को नज़र आता है। बच्चे सुबह का वक्त सबसे खूबसूरत समा पेश करता है, यानी सबसे खूबसूरत मंजर पेश करता है। इस वक्त खुशगवार हवा ताजगी बख्शती है। तमाम जानदार चीज़ों की ज़िंदगी का दारोमदार पानी और हवा पर है। हवा बहुत बड़ी नेमत है। दुनिया में हर जगह हवा का गुज़र होता है और अपने साथ अल्लाह की ज़ात की मौजूदगी का पैगाम लेकर जाती है, और इसके साथ साथ इस्लाम का पैगाम घर घर पहुंच जाता है। आखिरी शेर देखें बेटा। हर बोल तेरा दिल से टकरा के गुजरता है, कुछ रंगे बयां हाली है सबसे जुदा तेरा। बच्चे ये इस नज़म का मक्ता है। मक्ता किसको कहते हैं? वो शेर जो नज़म के आखिर में होता है और उसमें शायर अपना तखल्लुस इस्तेमाल करता है। इसमें शायर ने देखें हाली अपना तखल्लुस इस्तेमाल किया है। मानी देखें इसके बोल, ज़बान से अदा किए गए अल्फाज, टकरा के, छू के, जुदा, अलग। रंगे बयां, अंदाज। बेटा मौलाना अल्ताफ हुसैन हाली ने हमेशा बामकसद शायरी की है। उन्होंने सादा अंदाज में आम फहम अल्फाज में शायरी की है। बच्चे शायर इस शेर में अपने आप से मुखातिब होकर कहता है कि मैंने अल्लाह की मोहब्बत और अज़मत में जो अशार लिखे हैं वो अपनी ज़बान से अदा किए हैं। ऐसा अंदाज़े बयां कोई और इख्तियार नहीं कर सकता, यानी वो यहाँ पर अपने अंदाज़े बयां की, अपनी शायरी की खूबी बयान कर रहे हैं, तारीफ़ कर रहे हैं। शायर कहता है मैंने इन अशार में अपनी मोहब्बत का इजहार किया है और अल्लाह की जितनी तारीफ़ लिखी, अल्लाह की ज़ात इससे भी ज़्यादा तारीफ़ की हकदार है। शायर ने अपने अशार में बच्चे जो मिठास पैदा की है, इसकी लज्जत हर पढ़ने वाला महसूस कर सकता है। बेटा यहाँ पे हमारी नज़म हमद की वजाहत ख़त्म होती है। उम्मीद है आपको समझ आई होगी। आपको जो नोट्स दिए जाएंगे उन नोट्स में बच्चे इसकी वजाहत मौजूद है। बच्चे अगले लेक्चर में इंशाल्लाह ताला इस हम की मैं मशकी सवालात आपको करवाऊंगी। तब तक अपना ख्याल रखें, घर में रहें, महफूज रहें। अल्लाह हाफिज़।